अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरह अल-बक़रा पारा नंबर 1 की आयत नंबर 91 से 95 तक का तर्जुमा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ा क़ीला लहुम आमिनू बिमा अंज़लल्लाह। और इज़ा जब क़ीला कहा गया लहुम उनसे आमिनू ईमान ले आओ, बिमा जो अंज़लल्लाह नाजिल किया अल्लाह ने, तो कालू वो कहते हैं नुमिनु हम ईमान रखते हैं, बिमा जो उनजिला नाजिल किया गया अलैना हम पर, यकफुरूना और कुफ्र करते हैं या हम नहीं मानते, बिमा जो वरा इसके अलावा है, वहुवल हक हालांकि वहुवा वही हक है, मुसद्दिकन तस्दीक करने वाला है, लिमा जो माहुम उनके पास है। कुल आप कह दीजिए फालिमा फिर क्यों तख्तुलूना तुमने कत्ल किया अंबिया अल्लाह के नबियों को, मिन कबलु इससे पहले, इन अगर कुन तुम हो मोमिनीन ईमान वाले मोमिन हो अगर, वलकद और बिला शुबा जाअकुम आए तुम्हारे पास मूसा अलैहिस्सलाम बिल बैयिनात वाज़ेह निशानियाँ लेकर, सुम्मा फिर अत्तखज़्तुम तुमने बना लिया इजला बछड़े को मबूद बना लिया, मिन बाद ही इसके बाद, व अंतुम और तुम थे ज़ालिमून जालिम थे। और इस जब अखज़ना हमने लिया मिसाक़कुम तुमसे पक्का वादा पुख्ता वादा, वरफ़ाना और हमने उठाया बुलंद किया हमने फ़ौक़कुम तुम्हारे ऊपर तूर को पहाड़ को, खुज़ू पकड़ो, क्या कहा अल्लाह ने, वादा किस बात का लिया, कहा वादा करो, खुजू पकड़ो, माँ जो आतैनाकुम हमने तुमको दी, यानी जो अहकामात दिए जो किताब दी, बिकुव्वतिन कुव्वत के साथ, वस्माऊ और सुनो, कालू उन्होंने कहा समेना हमने सुना, आसैना और हमने नहीं माना और हमने नाफरमानी की, व उश्रिबू और पिला दी गई फी में कुलूबिहिम उनके दिलों में, इजला बछड़े की मोहब्बत, बिकुफ्रिहिम कुफ्र की वजह से, कुल क्या दे बेसमा बुरी है, या मुरुकुम जो हुक्म देता है तुमको, भी जिस बात का, ईमानुकुम तुम्हारा ईमान, अगर कौन तुम हो मोमिनीन ईमान वाले, कुल कह दीजिए इन अगर कानत है लकुम तुम्हारे लिए दारुल आखिरा आखिरत का घर, इंदल्लाह अल्लाह के यहाँ, खालिसतन खालिस, मिन दूनिन नास मिन से दूनी सिवाय, नास लोगों के बाकी लोगों के सिवा, फतमन्नहु बस तमन्ना करो मौता मौत की, इन अगर कुन तुम हो सादिकीन सच्चे, वलन यतमन्नहु और हरगिज नहीं वो तमन्ना करेंगे, हु उसकी अबदन कभी भी बिमा इसकी वजह से, कद्दमत जो उन्होंने आगे भेजा, ऐदीहिम अपने हाथों से, वल्लाहु अलीमुम और अल्लाह तबारक खूब जानता है, बिज़्ज़ालिमीन जालिमों को। बामुहावरा तर्जुमा। और जब उनसे कहा जाता है कि उस पर ईमान लाओ जो अल्लाह ने नाजिल फरमाया है, तो कहते हैं हम उस पर ईमान रखते हैं जो हम पर नाजिल किया गया, और इसके अलावा है वो उसे नहीं मानते, हालांकि वही हक है, इसकी तस्दीक करने वाला है जो उसके पास है। कह दो फिर इससे पहले तुम अल्लाह के नबियों को क्यों कत्ल करते थे अगर तुम मोमिन थे, और बिलाशुबा यकीनन मूसा अलैहिस्सलाम तुम्हारे पास वाज़ेह निशानियां लेकर आया, फिर तुमने इसके बाद बछड़ा बना लिया मबूद, और तुम जालिम थे, और जब तुमने हमसे पुख्ता अहद दिया हमको, या हमने तुमसे पुख्ता अहद लिया और तुम्हारे ऊपर पहाड़ को बुलंद किया, और क्या कहा पकड़ो कुव्वत के साथ जो हमने तुम्हें दिया है, और सुनो, उन्होंने कहा हमने सुना और हमने नहीं माना, और उनके कुफ्र की वजह से उनके दिलों में उसके बछड़े की मोहब्बत पिला दी गई। कह दो बुरी है वो चीज़ जिसका हुक्म तुम्हें तुम्हारा ईमान देता है अगर तुम मोमिन हो। कह दो अगर आखिरत का घर अल्लाह के यहाँ सब लोगों को छोड़कर खालिस तुम्हारे ही लिए है, तो मौत की आरज़ू करो अगर तुम सच्चे हो, और वो हरगिज़ इसकी आरज़ू कभी नहीं करेंगे, इसकी वजह से जो उनके हाथों ने आगे भेजा, और अल्लाह जालिमों को खूब जानता है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरह अल-बक़रा पारा नंबर 1 की आयत नंबर
91 سے 95 تک کی تفسیر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ رب زدنی علما وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا۔ ہاں، یہ آیت جو ہے اسی آیت کا پچھلی آیت کے ساتھ تعلق ہے، یعنی پچھلی آیت کا تسلسل ہی آ رہا ہے۔ اس آیت میں یہودیوں کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لانے کا ایک بہانہ ہے، تو اللہ نے یہاں پہ بتایا کہ ان کا بہانہ قابل قبول نہیں ہے۔ وہ یہ ہے کہ جب انہیں قرآن پر ایمان لانے کے لیے کہا جاتا تو وہ کہتے کہ ہم اس پر ایمان لاتے ہیں جو ہم پر نازل کیا گیا، یعنی ہم تورات کو مانتے ہیں، اسی پہ عمل کریں گے، اس کے سوا ہم کسی چیز کو نہیں مانتے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں فرمایا، اول تو تمہارا قرآن کو نہ ماننا بے معنی ہے، کیونکہ وہ تورات کی تصدیق کرنے والا یعنی قرآن بھی، تو جیسا کہ تم رسول کو پہچان بھی چکے ہو، اس کی آمد کا انتظار بھی کر رہے تھے۔ پھر اگر تمہارا یہی دعویٰ ہے کہ تم صرف تورات کو مانتے ہو تو تم پہلے انبیاء کو کیوں قتل کرتے تھے؟ پہلے نبیوں کو تم نے کیوں قتل کیا؟ حالانکہ وہ سب انبیاء تمہیں تورات کی طرف دعوت دینے آئے تھے، اور تورات میں تمہیں انبیاء کے قتل سے منع کیا گیا تھا۔ تو پتہ چلا کہ ان کا جھٹلانا صرف حسد، بغض اور تکبر کی وجہ سے تھا۔ آیت نمبر 92، وَلَقَدْ جَاءَكُم مُوسَىٰ بِالْبَيِّنَاتِ۔ یہ ایک اور وجہ سے ان کے تورات پر ایمان کے دعوے کا اللہ نے رد کر دیا کہ تم نے موسیٰ علیہ السلام سے کیا سلوک کیا، جو اپنی نبوت کی واضح نشانیاں لے کے آئے اور ناقابل تردید دلیلیں لے کر تمہارے پاس آئے، جیسے عصا، لاٹھی جو تھی، ید بیضا، چمکتا ہوا ہاتھ، اور بھی اتنی ساری ان کے پاس نشانیاں تھیں۔ تو یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ پھر تم نے کیوں نہیں ان پر ایمان رکھا، اپنی کتاب کو کیوں نہیں مانا۔ آیت نمبر 93، سمعنا وعصینا۔ تو انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا ہم نے بات تو سن لی ہے لیکن ہم مانیں گے نہیں، یعنی زبان سے اقرار کیا سمعنا، اور ساتھ ہی کہہ دیا کہ ہم نے عمل نہیں کرنا عصینا، مطلب انہوں نے اپنی دل کی بات اپنی زبان سے کہہ دی۔ کیوں کہی انہوں نے؟ کیونکہ وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمْ، یعنی ان کے دلوں میں، ان کے رگ رگ میں بچھڑے کی محبت گھس گئی تھی، اس حد تک پہنچ گئی تھی کہ اس میں ان کا اپنا کچھ اختیار ہی نہیں رہا۔ کیوں؟ بِكُفْرِهِمْ، کفر کی وجہ سے۔ بچھڑے کی عبادت کی تو کفر بڑھتا گیا۔ تو یہاں سے ایک بات یہ بھی ثابت ہوتی ہے کہ ایمان بھی بڑھتا ہے اور کفر بھی بڑھتا ہے۔ ایمان بڑھتا ہے، ایمان کم بھی ہوتا ہے اور بڑھتا بھی ہے۔ کہ ایمان بڑھتا کیسے؟ جب انسان نیک عمل کرتا ہے تو ایمان بڑھتا ہے، اور جب انسان زیادہ غلطیاں کرتا ہے، زیادہ گناہ کرتا ہے تو ایمان کم ہوتا جاتا ہے۔ تو اللہ نے کہا کہ تم کیسی بات کرتے ہو کہ تم کہتے ہو ہم نے اپنی کتاب کو ماننا ہے، لیکن تم جو خود حکم لگاتے ہو بیسا ما یامرکم بھی، یعنی خود ہی کہتے ہو ہم اپنی کتاب کو مانیں گے، تورات کو مانیں گے، لیکن خود ہی کہہ کہ خود ہی اپنی کتاب کو بھی نہیں مانتے ہو۔ آیت نمبر 94 95 دونوں کی تفسیر کر رہی ہوں۔ قُلْ إِنْ كَانَتْ لَكُمُ الدَّارُ الْآخِرَةُ، یہاں پر آخرت کے گھر کا یہودیوں کے لیے خاص ہونے کا دعویٰ، جو ان کا بہت بڑا دعویٰ تھا، کیونکہ اللہ کی دوستی کا ذریعہ ہوتا ہے جنت کو حاصل کرنے کا نتیجہ، یا جنت کو حاصل کرنے کی کوششیں۔ اب اس آیت میں یہ بتایا گیا کہ اگر تم اس دعویٰ میں سچے ہو جو جنت میں تمہارے سوا کوئی نہیں جائے گا، تو پھر موت کی تمنا کرو، کیونکہ جس انسان کو یقین ہوئے کہ مرنے کے بعد جنت میں چلا جائے گا تو وہ ضرور موت کی تمنا کرے گا تاکہ جلدی سے جلدی جنت میں پہنچ جائے۔ دراصل وہ کہتے تھے ہم اللہ کے محبوب ہیں، ہم خود واحد جنت کے ٹھیکیدار ہیں۔ تو دراصل ان کی یہ ہٹ درمی تھی، جبکہ ہمارے نبی نے تو ایسا نہیں نہ بتایا کہ ہمیں تو ڈرنا بھی ہے اور ساتھ ساتھ ایمان بھی رکھنا ہے اللہ تعالیٰ پہ، ڈرتے ہوئے عمل کرنا ہے، اللہ سے امید بھی رکھنی ہے
اور ڈرنا بھی ہے. ڈر اور امید کے درمیان ہی ایمان ہے. تو وہ کیا کہتے تھے؟ وہ کہتے تھے کہ اگر ہم جنت میں جائیں گے تو ہم نے ہی جانا ہے اور کسی نے نہیں جانا. اگر ہم خدا نخواستہ جہنم میں گئے بھی تھوڑے دنوں کے لیے جائیں گے. تو اللہ نے یہاں پہ بتایا یہ جو بات کر رہے ہیں یہ غلط بات کر رہے ہیں. اگر ایسا ہوتا تو یہ پھر جہاد سے کیوں بھاگتے، موت سے کیوں بھاگتے، موت سے کیوں ڈرتے؟ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علیہ الا البلاغ المبین.